बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और इलेक्शन कमीशन एक बार फिर से आमने सामने है, फिर से बयानबाजी शुरू हो गई है, फिर से वही एक दूसरे पर जो है वो लफ्ज़ी बमबारी की जा रही है। क्या मामला है, अब किस बात पर हो रही है, क्योंकि इलेक्शन की डेट तो अनाउंस हो चुकी है, तो अब क्या मामला है, इस पर कुछ डिस्कस करेंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जी मुस्लिम लीग नून जो कि इस वक्त क्लियर मेजॉरिटी लेने की ख्वाहिशमंद है, 2/3 अक्सरियत लेने की ख्वाहिशमंद है, मियां नवाज शरीफ की मकबूलियत के दावे किए जाते हैं, लेकिन हाल ये है कि पार्टी टिकट लेने वाला कोई नहीं है इंतखाबात में शमूलियत के लिए। इतना बेड़ा गर्क हो चुका है पार्टी का। इस पर डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब को 5 नाम दिए गए हैं कि जो पार्टी में शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं। ये 5 लोग बहुत अहम शख्सियात हैं। इमरान खान साहब ने इस हवाले से क्या कहा है, इस पर डिस्कस करेंगे। तो गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपका और मेरा राब्ता यूं ही बना रहे। जो खबरें आप तक मैं पहुंचाता हूं वो बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। और इसके साथ साथ अगर आप चाहें तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छा जी, गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले एक अफसोसनाक खबर है जो कि शेयर करना चाहूँगा। आज़म खान साहब जो कि निगरान वज़ीर आला के पी हैं, वो इंतकाल कर गए हैं। 21 जनवरी 2023 को उन्होंने बतौर निगरान वज़ीर आला अपने ओहदे का हलफ उठाया था। तबीयत उनकी ख़राब हुई, डायरिया की शिकायत पर उन्हें अस्पताल लाया गया था, जहाँ पर उनका मुकम्मल चेकअप किया गया और उसके बाद डॉक्टर्स ने बताया कि हर्निया का इशू है। उन्हें उनका ऑपरेशन सजेस्ट किया गया, लेकिन उससे पहले ही उन्हें हार्ट अटैक हुआ और वो खालिक हकीकी से जा मिले हैं। चारसद्दा में उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई और वहाँ पर उनकी तदफीन कर दी गई, चूँकि चारसद्दा से उनका ताल्लुक था, बा इलाका इनका वही था। अब इसके बाद आइनी और कानूनी लिहाज से ये मामला तमाम जो है वो गवर्नर के पी के पास है और कहा यह जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से फैसला करना है कि निगरान वज़ीर आला कौन होगा। चूँकि निगरान वज़ीर आला के इंतकाल के बाद जो निगरान काबीना थी के पी की वो भी तहरीर हो गई है, तो अब ये निगरान सेटअप दोबारा से बनाया जाना है। तो इलेक्शन कमीशन ने पीर के रोज़ इस हवाले से फैसला करना है। ये अफसोसनाक खबर मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। अच्छा जी, अब आ जाते हैं अपने पहले टॉपिक पर कि इलेक्शन कमीशन और सदर एक बार फिर से आमने सामने हैं। आपको याद होगा मैंने इस हवाले से वीलॉग भी किया था। सदर मुमलिकत की जानिब से एक ख़त भेजा गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें ये भेजा गया था, ये निगरान वज़ीर आज़म को ख़त लिखा गया था सदर की जानिब से, जिसमें ये कहा गया था कि तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उन्हें भी बराबर के मौके मिलने चाहिए। इसके साथ साथ जो गिरफ्तारियां हो रही हैं उस हवाले से तशवीश का इजहार किया गया था, जो खवातीन नज़रबंद हैं उस हवाले से तशवीश का इजहार किया गया था। ये तमाम तर मामलात उस ख़त में सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने उठाए थे और निगरान वज़ीर आज़म की तवज्जो इस जानिब मबज़ूल करवाई थी। उस बारे में इलेक्शन कमीशन का बयान सामने आया और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो बयान जारी किया गया उसमें क्या कहा गया है कि जी एक आला ओहदेदार की तरफ से आने वाले इलेक्शन की शफाफियत को मशकूक बनाने की कोशिश की जा रही है। ये तर्ज अमल मुनासिब नहीं है। इलेक्शन कमीशन पुरज़्म है कि इंशाअल्लाह इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे और इस अमर को यकीनी बनाया जाएगा। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन, ये बयान जारी किया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। सबसे पहला सवाल तो यही है कि साफ और शफाफ इलेक्शंस किस तरह से मुमकिन हैं, कैसे तमाम तर पार्टीज़ के तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो दूर किए जाएंगे। इस वक्त ज़ाहिरी तौर पर अपेरेंटली जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो गई या JUIF हो गई, ANP हो गई, दीगर जमातें हो गई, वो लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा कर रही हैं। अगर ये तमाम तर जमातें इस तरह से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती रहीं तो क्या इलेक्शन के नताइज इनके लिए काबिल कबूल होंगे? तो ये साफ और शफाफ इलेक्शन करवाना एक बहुत बड़ी तरजीह है। मैं ये कहूँगा कि चैलेंज है इलेक्शन कमीशन के लिए, जिस पर पूरा उतरता वो मुश्किल है कि वो दिखाई दे रहा है, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि समर को यकीनी बनाया जाएगा। अच्छा, अब इसके बाद मुर्तज़ा सोलंकी साहब जो कि निगरान वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने भी एक बयान जारी किया है और वो क्या कहते हैं इस बारे में पहले वो बयान सुन लें। वो ये कहते हैं कि ये पूरी कौम की ख्वाहिश है कि सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब विफाक की अलामत के तौर पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें और ऐसा तासुर न दें जिससे लोग उन्हें एक जमात के तर्जुमान के तौर पर देखें। बदकिस्मती से जैसे जैसे हम इंतखाबात के करीब जा रहे हैं, सदर मुमलिकत के बयानात उनके आइनी किरदार से मुतसादम नजर आ रहे हैं। इलेक्शन कमीशन इंतहाई तनदही और जिम्मेदारी के साथ इलेक्शन की तरफ गामजन है। इंतखाबात की तारीख का ऐलान हो गया है और तमाम जमातों को आइन और कानून के दायरे में रहते हुए सियासी सरगर्मियों की इजाज़त है। ऐसे में सदर मुमलिकत की तरफ से बराबर के मौके फराहम न करने की शिकायत बहुत अफसोसनाक है।
صدر صاحب کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ آج لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کرنے والے لوگ ہی پچ اکھاڑ کر اور وکٹیں لے کر میدان سے بھاگے تھے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ صدر صاحب الیکشن کمیشن کے آئینی ادارے کو اپنا کام کرنے دیں گے اور ایک سیاسی جماعت کے کارکن بننے کی بجائے پورے ملک کے صدر کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دیں گے، جو کہ ان کا آئینی فریضہ ہے۔ یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب کا بیان آیا ہے، جو کہ نگران وزیر اطلاعات ہے۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب بطور صحافی بھی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ اس نگران سیٹ اپ میں آنے سے پہلے وہ ایک صحافی کے طور پر کام کر رہے تھے۔ ان سے سوال یہ ہے کہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیں، خدا کو حاضر ناظر جان کر بتائیں کہ کیا تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے؟ کیا تمام سیاسی جماعتوں کو برابر کے مواقع مل رہے ہیں؟ ایک جانب تو نون لیگ کو مکمل سیکیورٹی پروٹوکول دیا جاتا ہے، انتظامیہ کی معاونت سے جلسوں کا انعقاد کیا جاتا ہے، جلسے کنڈکٹ کیے جاتے ہیں۔ میاں نواز شریف بھرپور اپنے جو اسٹیٹ لیول کا پروٹوکول ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں، اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کو ایک کنونشن کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ عدالت کی جانب سے جلسہ کرنے کی اگر اجازت دے دی جاتی ہے، اس کے باوجود گرفتاریاں کی جاتی ہیں، چھاپے مارے جاتے ہیں، لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، انہیں گرفتار کر لیا جاتا ہے، وہاں انہیں سیاسی ایکٹیویٹیز کرنے نہیں دی جاتی، تو کیا اسے لیول پلینگ فیلڈ کہیں گے؟ اگر یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے تو معذرت کے ساتھ اس طرح سے جو ہے وہ انتخابات کی شفافیت پر سوال اٹھے گا، اور سوال اٹھ رہے ہیں، بہت سے لوگ جو ہے وہ سوال کر رہے ہیں۔ تو کیا بطور صحافی اگر دیکھیں مرتضیٰ سولنگی صاحب، تو کیا وہ سمجھتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو برابر کے مواقع مل رہے ہیں؟ یہ وہ چند سوالات ہیں جو کہ مرتضیٰ سولنگی صاحب کے اس بیان کے بعد اٹھ رہے ہیں، اور بہت صرف میں نہیں بلکہ بہت سے لوگ جو ہے وہ اس حوالے سے سوال کر رہے ہیں، بہت سے صحافی اس حوالے سے سوال کر رہے ہیں۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں دوسری ایشو پر، جو کہ ہے مسلم لیگ نون کی مقبولیت کے حوالے سے۔ مسلم لیگ نون بڑا مقبول ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ میاں نواز شریف کو جناب ایک ایسے لیڈر کے طور پر پورٹری کیا جا رہا ہے کہ جیسے وہ بہت امت مسلمہ کے بہت بڑے لیڈر ہیں، وہ نیلسن منڈیلا بن کر آ گئے ہیں، باہر سے مسیحا بن کے آ گئے ہیں پاکستانی قوم کے، تمام تر انہیں جو ہے وہ مسائل سے پاکستانی قوم کو وہ نکالیں گے۔ مقبولیت کے دعوے بہرحال بے شمار کیے جا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف آن گراؤنڈ صورتحال بہت زیادہ ڈیفرنٹ ہے، چینج ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ جی 2/3 اکثریت کے دعوے تو کیے جا رہے ہیں، کلیئر میجورٹی لینے کی فرمائش بھی کی جا رہی ہے، لیکن مسلم لیگ نون کی ٹکٹ لینے والا کو بندہ نہیں مل رہا۔ اتنا بیڑا غرق ہو چکا ہے ان کی پارٹی کا، لوگ ٹکٹ لینے کو تیار نہیں ہیں، تو ووٹ دینے کو کون تیار ہوگا؟ بیلٹ باکس اب کس طرح سے بھرے جائیں گے آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، جان سکتے ہیں۔ لوگ انٹرسٹڈ نہیں ہیں، جو سیاسی نمائندگان ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیاسی بیانیہ ہے ہی کوئی نہیں، کس سیاسی بیانیے کے تحت جو ہے وہ آگے بڑھیں گے؟ عوام سے کس منہ سے جا کے ووٹ مانگیں گے؟ عوام کو کیا کہیں گے، کیا جواب دیں گے ان کے سوالوں؟ یہ مہنگائی کیوں ہو گئی، یہ اتنے برے حالات کیوں ہو گئے، پاکستان معاشی بھمر میں اتنا پھنس چکا ہے، تو کیا وجہ ہے، اس کو کیوں جو ہے وہ نہیں نکالا جا سکا ہے؟ 16 ماہ کی حکومت نے بیڑا غرق کر دیا پاکستان کا، تو عوام کو کیا جواب دیں گے؟ سیاسی نمائندگان، جو سیاسی امیدواران جنہوں نے ٹکٹ لینا ہے، وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ دوسری طرف اگر دیکھیں تو عوام کی رائے یہ ہے کہ جی عمران خان کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں وہ۔ گزشتہ روز میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا، روڈ شو تھا، اور عوام سے بات کی جا رہی تھی، راولپنڈی کا حلقہ تھا شیخ رشید صاحب کا۔ حالانکہ شیخ رشید صاحب بھی جو ہے ان کا بھی انٹرویو ہو چکا ہے، اور وہ انٹرویو بھی یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا، جو انہوں نے باتیں کی، چلے کی وہ باتیں کر رہے تھے کہ جی 40 دن کا چلہ تھا، یہ وہ فلاں، اس طرح کی جو ہے انہوں نے باتیں کی۔ لیکن وہاں کے لوگ کیا کہہ رہے تھے؟ حالانکہ شیخ رشید کا حلقہ بہت پرانا ہے، وہ ہمیشہ وہاں سے جو ہے وہ جیتتے آئے ہیں۔ وہاں کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی ہم شیخ رشید کو صرف اس صورت میں ووٹ دیں گے جب وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اگر وہ عمران خان کے ساتھ الحاق کر لیتے ہیں، اگر وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اتحاد کر لیتے ہیں، تو ہم انہیں ووٹ دیں گے، ادروائز ہمارا ووٹ شیخ رشید کے لیے نہیں ہے۔ یہ عوام کے جذبات ہیں آج۔ تو نون لیگ جو کہ کلیئر میجورٹی لینے کی خواہش کا اظہار کر رہی ہے، کیسے انہیں کلیئر میجورٹی ملے گی جب ان کا کوئی ٹکٹ لینے والا نہیں ہوگا؟ اور اس کا جو ثبوت ہے وہ یہ ہے کہ اب تاریخ میں توسیع کر دی گئی ہے درخواستیں، جو کہ ٹکٹ کے جاری کرنے کے لیے درخواستیں مانگی گئی تھی امیدواران سے، اب اس میں توسیع کر دی گئی ہے، اور وجہ یہ ہے کہ جی وہ درخواستیں اتنی تعداد میں نہیں آئی ہیں کہ ان پر جو ہے وہ غور کیا جا سکے، اور اب اس میں توسیع کر دی گئی ہے، مزید ٹائم دیا گیا ہے کہ جی درخواستیں جمع کرائیں، اور اس کے بعد یہ ان تمام تر درخواستوں کا جائزہ لیا جائے گا اور ٹکٹ جاری کیے جائیں گے۔ یہ حال ہو چکا ہے۔
اور دوسری طرف کیا ہے آن گراؤنڈ اگر صورتحال دیکھتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 5 اہم شخصیات ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے جا رہی ہیں. ان 5 شخصیات کے حوالے سے شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے بتایا گیا، اور وہ نام جو ہے وہ شیر افضل مروت صاحب نے دیے عمران خان صاحب کو. عمران خان صاحب نے ان میں سے 4 ایسی شخصیات ہیں کہ جن پر وہ راضی ہو گئے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو جائیں گے، لیکن ایک پر انہوں نے کراس لگا دیا ہے، یعنی کہ وہ ایک نام پر اعتراض ہے عمران خان صاحب کو. ظاہری بات ہے جو پارٹی کے بہت زیادہ مخالف رہے ہوں، پاکستان تحریک انصاف کے نظریے کے مخالف رہے ہوں، عمران خان کے مخالف اتنے شدید مخالف رہے ہوں، تو عمران خان صاحب ان پر اعتراض کر سکتے ہیں. تو وہ ایک نام پر جو ہے وہ کراس لگا دیا گیا ہے. 4 ناموں پر عمران خان نے رضامندی ظاہر کر دی ہے. وہ 4 لوگ، 4 اہم شخصیات جو ہے وہ پارٹی میں شامل ہونے کے لیے جا رہی ہیں. بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ ایک پریس کانفرنس کے ذریعے ان تمام لوگوں کے ناموں کا اعلان کیا جائے گا. میں ان کا نام بھی ریویل کروں گا جیسے ہی جو ہے یہ پریس کانفرنس متوقع ہوگی، تو اس بارے میں آپ کو بتاؤں گا. تو ایک طرف یہ صورتحال ہے کہ ٹکٹ لینے کے لیے کوئی نہیں ہے، اور دوسری طرف لوگ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے لیے. یہ پاکستان کی سیاسی صورتحال اس وقت چل رہی ہے. بہرحال جی، آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اس کو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے.